قرآن حیات انسان ہے، قرآن ہمارا رہبر ہے، قرآن حیات انسان ہے، قرآن ہمارا رہبر ہے، نہ پوچھ تو رتبہ اس کا سن، ہر شے سے عظمت بہتر ہے، نہ پوچھ تو رتبہ اس کا سن، ہر شے سے عظمت بہتر ہے، کیا شان یہ رب نے دے ڈالی، ہر نطق پہ قرآن جاری، کیا شان یہ رب نے دے ڈالی، ہر نطق پہ قرآن جاری، ہو جوایا ہو بچے، یہ یاد سبھی کو ازبر ہے، ہو پورے جوایا ہو بچے، یہ یاد سبھی کو ازبر ہے، برکت ہے نزول قرآن کی، بدلی ہے رتے اب انسان کی، برکت ہے نزول قرآن کی، بدلی ہے رتے اب انسان کی، بدلا ہے جہاں کا ہے زیا، بس امن و امان کا یہ گھر ہے، بدلا ہے جہاں کا ہے زیا، بس امن و امان کا یہ گھر ہے، ہر سمت جہالت کی ظلمت ہے، اس نور خدا نے توڑی ہے، ہر سمت جہالت کی ظلمت ہے، اس نور خدا نے توڑی ہے، روشن یہ جہاں قرآن سے ہے، اس کرن سے چمکا دیدر ہے، روشن یہ جہاں قرآن سے ہے، اس کرن سے چمکا دیدر ہے، قرآن سے وہ رشتہ ایسا کے پڑھتا ہی رہوں میں قرآن کو، قرآن سے ہو رشتہ ایسا کے پڑھتا ہی رہوں میں قرآن کو، بن جائے جو عامل گیلانی، قرآن تو اس کا زیور ہے، بن جائے جو عامل گیلانی، قرآن تو اس کا زیور ہے، نہ پوچھ تو رتبہ اس کا سن، ہر شے سے عظمت بہتر ہے۔
خدا کا ذکر کرے ذکر مصطفیٰ نہ کرے ہمارے منہ میں ہو ایسی زبان خدا نہ کرے